अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। पिछली वीडियो में मैंने आपसे बात की थी औलाद की बंदिश का इलाज कुरान से। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बारिश के पानी के फ़ायदे और इस बारिश के पानी से हम कैसे फ़ायदा उठाएं। मेरे दोस्तों, हमारे घरों में चंद चीज़ें ऐसी हैं हमारी ज़िंदगी में जिसकी वजह से हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। मैं आज सिर्फ 3 चीज़ों की बात करूँगा। पहली चीज़, घर में कोई बीमार होना, और इतना ख़तरनाक बीमार होना जैसे कि लकवा मार देना, बदन काम नहीं करना, दिमाग काम नहीं करना, पागल हो जाना, इवन कैंसर हो जाना और आखिरी स्टेज हो और डॉक्टर ने कह दिया हो कि अब इसका कुछ नहीं हो सकता, या वगैरह वगैरह ऐसी कोई बीमारी लग जाना जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान रहते हो। पहली चीज़, मैंने 3 चीज़ की बात आपसे की। दूसरी चीज़, घर में झगड़े फसाद होना, आपस में किसी की बनना नहीं, किसी को किसी की बात पसंद नहीं आना, अगर कोई अच्छी बात भी बोले तो उसकी बात बुरी लगना, माँ बाप की बात पसंद ना आना, अब बच्चे को माँ बाप की बात पसंद ना आना, माँ बाप को बच्चे की बात पसंद ना आना, आपस में झगड़े होना, मियाँ बीवी के झगड़े होना। तीसरी चीज़, जादू की वजह से ज़्यादा परेशान होना। लोग अक्सर कहते हैं कि इसको किसी ने कुछ खिला दिया है, इसके ऊपर ये किया हुआ है, इसके ऊपर वो किया हुआ है, और वो जगह जगह गए हों, अपना इलाज कराए हों, कई आमिलों के पास, दरगाहों पे, कोई भी जगह गए हो, लेकिन उन्हें शिफा नहीं मिली हो और वो बहुत ज़्यादा परेशान हो और नाउम्मीद होकर घर पे बैठ गए हो। ये 3 चीज़। उसमें ये चीज़ ये भी आती है कि अक्सर लोग कहते हैं कि मेरे शोहर को किसी ने कुछ खिला दिया है, और शोहर कहता है कि मेरी बीवी को किसी ने कुछ खिला दिया है, जिसकी वजह से हम दोनों में नाइत्तिफाकी है, मियाँ बीवी के भी झगड़े होना आपस में छोटी छोटी बातों पर। ये 3 चीज़ ये अक्सर हमारे ज़िंदगी में बहुत तबाही मचाती, बहुत ज़्यादा तबाही मचाती, जिसकी वजह से कई घर टूट गए, कई लोगों के तलाक हो गए और बहुत ज़्यादा परेशान। तो मैंने सोचा अभी बारिश का मौसम है और अल्लाह ताला ने बारिश के पानी में बहुत शिफा रखी है और बारिश अल्लाह की रहमत है। तो मेरे दोस्तों, मैं कुछ वजीफ़े ऐसे बताऊंगा जिसके करने से ये सारे हालात इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएंगे। अल्लाह ने चाहा तो सारे हालात ख़त्म हो जाएंगे। तो चलो हम उस अमल की तरफ चलते हैं। उससे पहले मेरे दोस्तों, इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि कोई बंदा कोई परेशान हो तो ये वीडियो देखकर उसकी परेशानी अल्लाह ने चाहा तो ख़त्म हो जाए और आप सवाब दारैन हासिल करें। तो अब हम वजीफ़े की बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बारिश का पानी जमा कर लें साफ़ सुथरा बर्तन में। बारिश का पानी जमा करने के बाद हम उस पर सबसे पहले दरूद इब्राहिम 70 मरतबा पढ़ें। जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ, ये अमल हमारे बुज़ुर्गों का है और बहुत ही आजमाया हुआ है और बहुत ही मुफीद अमल है। जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ, बशर्ते कि आपका यकीन होना चाहिए। यकीन होगा तो इंशाअल्लाह सब कुछ होगा, अगर यकीन नहीं होगा तो कुछ नहीं होगा, ये समझ लें आप। तो सबसे पहले 70 मरतबा दरूद इब्राहिम आपको पढ़ना है, जो हम नमाज में पढ़ते हैं। उसके बाद सूरह फातिहा आपको पढ़ना है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये सूरह फातिहा आपको पढ़ना है। उसके बाद आयतुल कुर्सी 70 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद सूरह फलक, सूरह नास 70 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद फिर आखिर में 70 मरतबा दरूद इब्राहिम आपको पढ़ना है।
کچھ گھنٹے لگیں گے، چند گھنٹے، شاید 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ آپ کو لگے گا، اور انشاءاللہ یہ عمل پورا ہو جائے گا۔ آپ پورے گھر والے بھی مل کر سکتے ہیں۔ جس برتن میں آپ نے پانی کو محفوظ کیا ہے وہ برتن پاک ہونا چاہیے، صاف ہونا چاہیے، اور اس پر دم کریں۔ ہو سکے تو گھر والے پورے مل کر پڑھیں، یا پھر اکیلے بھی پڑھ سکتے ہیں، زیادہ وقت نہیں لگتا ہے، اور پانی پینا آپ شروع کر دیں۔ سب سے پہلے میں نے 3 چیزیں آپ کو بتائی تھی۔ پہلی چیز، ایسی کوئی بھی بیماری ہو جس کو ڈاکٹر نے کہہ دیا ہو کہ اب اس کا کچھ نہیں ہو سکتا، اسے پلائیں۔ تو انشاءاللہ اگر اسے لقوہ ہے تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ عمل کرنے کے بعد 41 دن میں اس کا لقوہ ختم ہو جائے گا۔ اگر جادو کی وجہ سے لقوہ ہے، جادو کی وجہ سے بدن ہاتھ کام نہیں کرتا، تو انشاءاللہ 7 دن کے اندر اس کی یہ بیماری ختم ہو جائے گی۔ دوسری بات، گھر میں اگر آپس میں کسی کی بنتی نہیں ہے، جھگڑے فساد ہوتے ہیں، فتنے فساد پھیلتے ہیں روزانہ گھر میں، تو آپ یہ پانی کو جس پر آپ نے دم کیا ہے، بارش کا پانی، اس پانی کو کھانے میں ملا دیں، چاول میں ملا دیں، یا پھر گھر میں روٹی بنتی ہے تو آٹے میں جو پانی ڈالتے ہیں تو آپ یہی پانی ڈال دیں، تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو شفا ہوگی اور آپ کے گھر میں راحت نصیب ہوگی۔ تیسری بات، میاں بیوی کے آپس میں نہیں بننا اور ایک میں ایک کے اوپر شک کرنا کہ اس کو کسی نے کچھ کھلا دیا ہے، کسی نے کچھ کر دیا ہے۔ تو بھائی کتنا بھی بڑا جادو ہو، کتنا بھی بڑا ٹونا ہو، کچھ بھی ہو، قرآن سے آگے کچھ نہیں ہے، قرآن سے آگے کوئی چیز جاتی نہیں ہے۔ اللہ کا کرم ہے کہ آپ الحمدللہ یہ پانی جب آپ اسے پلائیں گے تو انشاءاللہ اس کا بھیانک سے بھیانک جادو 7 دن کے اندر ختم ہو جائے گا، بندش 7 دن کے اندر ختم ہو جائے گا۔ جیسے پچھلی ویڈیو میں نے جو بندش کی بات کی تھی، اولاد کی بندش کا علاج، اگر وہ بھی اگر کسی کے ساتھ ہے، کسی کی بندش ہے، تو یہ پانی پلانے کے بعد انشاءاللہ اسے راحت ملے گی اور اس کی بندش ختم ہو جائے گی، پورا جڑ سے جادو ٹونا جو بھی ہے سب ختم ہو جائے گا، پورا ختم ہو جائے گا، کیونکہ یہ پانی اس پر ایسا لگتا ہے کہ مت پوچھ، وہ جادو ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے انشاءاللہ۔ یہ ہو گیا۔ اب ایک بات اور، یہ چند صورتیں جو میں نے آپ کو بتائی ہے، اکثر لوگوں کو یہ صورتیں یاد نہیں ہوتی۔ ماشاءاللہ کئی لوگوں کو یاد ہوتی ہے لیکن اکثر لوگوں کو یاد نہیں ہوتی۔ تو آپ ایک چھوٹی سی آیت ہے جو ہر کسی کو یاد ہوتی ہے، ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے، چاہے وہ کوئی بھی کیٹیگری کا ہو، پڑھنا آتا ہو چاہے نہ پڑھنا آتا ہو، لیکن اس کو بسم اللہ تو پڑھنا آتا ہے۔ تو وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 مرتبہ، جس کو یہ آیتیں پڑھنی نہیں آتی، جو صورتیں میں نے بتائی ہے وہ پڑھنا نہیں آتا، تو وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 مرتبہ پڑھ کر اس پانی پر دم کر دیں، جو پانی انہوں نے جمع کیا ہے، بارش کا پانی، 786 مرتبہ پڑھ کے دم کر دیں، اور آگے پیچھے درود ابراہیم 3 مرتبہ پڑھ کے دم کر دیں۔ اگر درود ابراہیم یاد نہیں ہے تو یاد کر لے، نہیں تو پھر ایسے ہی پڑھ کے اس پہ دم کر دے، اللہ نے چاہا تو شفا حاصل ہوگی۔ آپ پھر اس کو استعمال کریں، اور یہ وظیفہ صرف ایک بار کرنا ہے، اس لیے پانی زیادہ سے زیادہ جمع کر لیں، صرف اور صرف ایک بار کرنا ہے۔ یہ ساری چیزوں کے لیے ہے جتنی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں، گھر میں جھگڑے فساد ہونا، میاں بیوی میں محبت نہیں ہونا، تو یہ پانی پینے کے بعد انشاءاللہ آپس میں بہت زیادہ محبت ہوگی، اور آپس میں ایک کی بات بھی مانیں گے جو پہلے نہیں مانا کرتے تھے، اور بڑے سے بڑا جادو ہو وہ جادو بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔